زبور 149 خداوند کی حمد کرو خداوند کے حضور نیا گیت گاؤ اور مقدسوں کے مجمع میں اس کی مدح سرائی کرو اسرائیل اپنے خالق میں شادمان رہے فرزندان سہون اپنے بادشاہ کے سبب سے شادمان ہوں وہ ناچتے ہوئے اس کے نام کی ستائش کریں وہ دف اور ستار پر اس کی مدح سرائی کریں کیونکہ خداوند اپنے لوگوں سے خوشنود رہتا ہے وہ حلیموں کو نجات سے زینت بخشے گا مقدس لوگ جلال پر فخر کریں وہ اپنے بستروں پر خوشی سے نغمہ سرائی کریں ان کے منہ میں خدا کی تمجید اور ہاتھ میں وہ دو دھاری تلوار ہو تاکہ قوموں سے انتقام لیں اور امتوں کو سزا دیں ان کے بادشاہوں کو زنجیروں سے جکڑیں اور ان کے سربراہوں کو لوہے کی بیڑیاں پہنائیں تاکہ ان کو وہ سزا دیں جو مرکوم ہے اس کے سب مقدسوں کو یہ شرف حاصل ہے خداوند کی حمد کرو